ट्रांसलेशन तर्जुमा लिखवाया। उसी मुसलमान ने बेचारे ने थोड़ी बहुत मेहनत भी किया। जब ये दूसरे दिन डॉक्टर साहब वहां से गुजरे हैं तो उसको ट्रांसलेशन बताया। जब वो ट्रांसलेशन उन्होंने सुना तो उसने बताया कि ये तो बड़ा अजीब है, मतलब कि सबसे बड़ा अल्लाह है और मैं गवाही देता हूँ। उसने बताया कि ये तो एक इकरार, एक एग्रीमेंट मालूम होता है और भगवान से भी बड़ा और सबसे बड़ा। वो सवाल करने लगा क्या आसमान से भी बड़ा वो है, क्या वो जमीन से भी बड़ा है? वो एक नॉर्मल मुसलमान था, उसने बताया कि अल्लाह सबसे बड़ा होता है, अल्लाह के मुकाबले में सबसे छोटे होते हैं, अल्लाह सबसे बड़ा है। तो उसे बड़ी दिलचस्पी मालूम हुई। फिर वो धीरे धीरे उसने भी अजान सीखी, वो अजान गुनगुनाने लगा जैसे अजान वो मौज़िन दिया करता था। फिर धीरे धीरे वो उसे ताल्लुक पैदा हुआ तो उसने उसी महल्ले के इमाम साहब से मुलाकात की। उन्होंने उसे कुछ किताब हिंदी वगैरह में दी, वो किताब पढ़ता रहा तो उसे और दिलचस्पी महसूस हुई। तो उसने बताया कि मुझे कुरान चाहिए। अभी इमाम साहब ने मसला बताया कि भाई आपको पाक साफ होना पड़ेगा, कलमा पढ़ना पड़ेगा। उसने तो बताया ये बड़ा डिफिकल्ट मसला है। वो कलमा पढ़ने के लिए पीछे आगे पीछे होने लगा। लेकिन फिर उसने बताया कि भाई मुझे कुछ दिनों के लिए कुरान पढ़ना है, मैं कलमा तो नहीं पढ़ूंगा लेकिन मैं हिंदी में पढ़ना चाहता हूँ। PDF शक्ल में इमाम साहब ने उसे कुरान सेंड कर दी। वो कुरान इंग्लिश में और हिंदी में पढ़ता रहा, ट्रांसलेशन भी पढ़ता रहा। वो बड़ा मुतासिर हुआ। उसने बताया कि मैं सूरह निसा जो शुरू में चैप्टर है, मैं उससे बड़ा मुतासिर हुआ कि औरतों के बारे में इतनी डिटेलफुल और इतनी इज्जत, अदब, एहतराम, मान, सम्मान औरतों को दिया जा रहा है। तो वो बड़ा मुतासिर हुआ। फिर वो दोबारा इमाम साहब से मुझसे मुलाकात की तो उसने कहा कि मैं और कुछ जानना चाहता हूँ लेकिन मैं जो पढ़ता हूँ मेरे समझ में नहीं आता। तो फिर उन्होंने कुछ क्लिपिंग बयानात के भेजे। फुला फुला मशहूर जो मुबल्लिग है, हम जानते हैं उन्हें, पड़ोस मुल्क के। फिर जब उसने उनके बयानात सुने तो वो बड़ा फिर मुतासिर हुआ। मौलाना तारिक जमील के 2-2 मिनट के क्लिप, 3-3 मिनट के क्लिप उसने जब सुने तो वो कहने लगा यार ये तो बड़ी अच्छी पीसफुल बात करते हैं। वो जब और ज्यादा करीब हो गया तो फिर उसने खुद आकर, एक मरतबा मौका ऐसा आया कि दोनों मियाँ बीवी आए और कहने लगे कि हम कलमा पढ़ना चाहते हैं। उन्होंने बताया कि भैया फुला जगह जाओ तो इससे बेहतर आपको मालूमात मिलेगी। वो बेचारे फिर सफर करके दोनों मियाँ बीवी इस कदर तड़प में वो आए थे और उन्होंने कलमा वगैरह पढ़ा और फिर वो आज एक बेहतरीन जिंदगी गुजार रहे हैं। बातचीत मेरी भी होते रहती है तो बताया जाता है कि इस्लाम कबूल करे हुए उन्हें 2 साल हुए। इन 2 सालों में बहुत कम नमाजें छूटी है, बहुत कम, और रोजा तो एक भी नहीं छूटा है। दोनों मियाँ बीवी का एक भी रोजा नहीं छूटा है। तो जब वो ऐसे लोग जब आते हैं ना तो उन्हें फिर जब पत्थर को पूजने वालों को जब हीरा मिल जाए तो एक उसकी तो यानी वारे नियारे हो जाते हैं। वो तो बेचारा अपने आप को बड़ा खुशकिस्मत महसूस करता है। तो बिल्कुल ये कैफियत हमारे साथ इसलिए नहीं होती कि हमें पैटी पैक इस्लाम मिला है माँ के पेट से तो हम जरा सीरियस नहीं लेते, इजी लेते रहते हैं। इजी लेने का यही आलम है कि मस्जिदें खाली है, बाजार भरे हुए हैं, सच कोई बोलने के लिए तैयार नहीं है, इस्लाम की कोई बात मानने के लिए तैयार नहीं है। कुरान की बात को हम नॉर्मल ले लेते हैं और हमें फर्क नहीं पड़ता कुरान सुने या ना सुने, कुरान पढ़े या ना पढ़े, रोजे रखे या ना रखे। तो बिल्कुल ऐसे ही जब हजरत शुएब ने अपनी कौम को समझाया कि भाई देख लो तुम कहीं ऐसा ना हो कि तुम्हारे साथ भी वो होने लगे, तो कहा कि तुम तौबा करो, अल्लाह तुम्हारी तौबा ऐसे कबूल करेगा बल्कि तुमसे मोहब्बत भी करेगा। और ये बहुत बड़ी बात है। क़ालू या शुएब मा नफ़क़हु कसीर। देखो अब क्या कौम ने कहा, बिल्कुल ऐसे ही हमारा जवाब होता है। कौम ने कहा ए शुएब हमारी तुम्हारी अक्सर बातें हमारे पल्ले नहीं पड़ती। मा नफ़क़हु, हमें समझ में ही नहीं आता। कसीरम मिम्मा तक़ूल, जो तुम बातें कहते हो ना तो हमारे सर के ऊपर से जाती, हमें समझ में नहीं आता जो तुम कहते हो। आज यही मामला है। आज मुफ्तियान किराम बात करते हैं, जुमा में उलमा बात करते हैं और दाई हजरात बात करते, दावत देते, तो ये उम्मत के समझ में नहीं आता, पल्ले नहीं पड़ता। हाँ कोई दुनियावी बिजनेसमैन की बात हो, यूट्यूब की बात पल्ले पड़ जाती है, फेसबुक पल्ले पड़ जाता है, व्हाट्सएप पल्ले पड़ जाता है, लेकिन दीन और कुरान हमारे पल्ले नहीं पड़ता क्योंकि समझने ही नहीं चाहते हम। ये कौम के जैसे हमारा हाल है। ये कौम के बारे में मुफस्सिरीन लिखते हैं कि सब कुछ वो समझते थे लेकिन जानबूझकर वो नाटक करते थे, एक्टिंग करते थे कि हमें कुछ समझ में नहीं आ रहा। जैसे आज के नौजवान है ना कि कुछ सुनना नहीं चाहते, कानों में हेडफोन डाल दिया, कुछ देखना नहीं चाहते, आंखों पर गॉगल लगा दिया, कुछ समझना नहीं चाहते, अपने दिल और दिमाग पर ख्वाहिशात को इतना
سوار کر دیا کہ وہ کچھ سمجھنا بھی نہیں چاہتے. تو بالکل ایسے ہی معاملہ یہ قوم شعیب کا تھا. وہ کہنے لگے کہ بھئی ہمیں سمجھ میں نہیں آتا جو تم کہتے ہو. وَإِنَّا لَنَرَاكَ فِينَا ضَعِيفًا. وہ کہنے لگے ہم تمہیں گارنٹی کے ساتھ ایک سب سے زیادہ کمزور آدمی سمجھتے ہیں. کمزور اس لیے کہ حضرت شعیب علیہ السلام اندھے ہو چکے تھے. یعنی اس قدر روتے تھے اپنے قوم کے حالات پر. اللہ کے نبی نے فرمایا کہ خطیب الانبیاء میرا بھائی شعیب یہ نبیوں کے فہرست میں سب سے بہترین خطیب، یعنی بہترین اسپیکر، بہترین بیان کرنے والا، دعوت دینے والا. اور اس قدر کہ جب بھی وہ قوم کو دعوت دیتے تو آنکھوں سے آنسو جاتے، اور جب تنہائی میں بھی بیٹھتے تو روتے اپنے قوم کے حالات پر. اللہ تبارک و تعالی نے سوال کیا شعیب اس قدر کیوں روتے ہو، جنت کے شوق میں یا دوزخ کے ڈر سے؟ تو حضرت شعیب کہنے لگے اے اللہ میں تیرے دیدار کے شوق میں روتا ہوں اور میری قوم کے حالات پر روتا ہوں. یہ دو چیزیں مجھے بڑی رلاتی ہے کہ جب میں تیرے دربار میں حاضر ہو جاؤں اور تو مجھ سے میری قوم کے بارے میں سوال کرے تو میرے پاس کیا جواب ہوگا. بتائیے، پوری قوم کا درد. جیسے ہمارے گھر میں بیٹا بیٹی نافرمان ہو تو ہم اس کے بارے میں سوچیں کہ میری بیٹی کو عذاب ہوگا، میرے بیٹے کو عذاب ہوگا، تو وہ باپ کو نیند نہیں آتی سکون سے. اگر بیٹی پردہ نہ کرے تو، بیٹی گناہگار ہو تو، اگر نیک باپ ہو تو. اگر ایسا ڈپلیکیٹ باپ ہوگا جو خود گناہوں پر لگائے گا تو پھر وہ تو وہ خود بے شرم بنا ہوا ہے تو اسے کیا رونا آئے گا. تو ایسا اوریجنل باپ جو واقعتاً نیکوکار ہو تو وہ بیٹی اور بیٹیوں کے بے پردگی پر وہ روتا ہے، اسے سکون سے نیند نہیں آتی. تو یہی حال قوم شعیب کے حالات پر حضرت شعیب کا تھا. پوری قوم کا سوچ کر بیچارے رات کی نیند اڑ چکی تھی اور اتنا روتے تھے کہ بینائی ان کی زائل ہو چکی. ضریر البصر ان کے بارے میں آتا ہے یہ بہت کمزور نظر آتا تھا. جیسے حضرت یعقوب علیہ السلام حضرت یوسف کی جدائی میں ان کی بینائی چلے گئی تھی، وہ اندھے ہو چکے تھے. بیٹا بیچارہ جدا ہو گیا تو بڑے رویا کرتے. تو بالکل ایسی ہی حالات حضرت شعیب علیہ السلام کے ہو چکے تھے. تو وہ قوم وہی اسی کو دلیل بنا کر، حالانکہ قوم کے ہی دکھ درد میں بیچارے کمزور اور نابینا ہوئے ہیں، اور قوم یہ کہہ رہی ہے کہ تم بڑے کمزور ہو، ذرا سنبھل کر رہو، نابینا ہو ذرا سنبھل کر رہو، کہیں ایسا نہ ہو کہ ہم تمہیں نقصان پہنچا دیں. تو فرمایا وَلَوْلَا رَحْتُكَ لَرَجَمْنَاكَ. تو قوم اور کیا کہنے لگی، اگر تمہارا خاندان نہ ہوتا لَرَجَمْنَاكَ تو ہم تمہیں ضرور رجم کر دیتے. رجم کہتے ہیں آدھا زمین میں دھسا کر پوری قوم مل کر جسے مارے، اس قدر مارے کہ وہ مر جائے. قوم کیا کہہ رہی ہے کہ اے شعیب اگر تمہارے خاندان کا ہمیں ڈر نہ ہوتا. راحتو کا حضرت شعیب کا خاندان بڑا پاورفل تھا، بیک گراؤنڈ بڑا پاورفل تھا حضرت شعیب کا، کیونکہ خاندان کے لوگ بحیثیت مالدار کے اور درجے کے بڑے پاورفل اور طاقتور تھے. تو اب ہوتا ہے نا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی پاورفل خاندان تھا بنو ہاشم. جب کفار حملہ کرنا چاہتے تھے تو عبد المطلب ذہن میں آ جاتے، ابو طالب ذہن میں آ جاتے کہ بھئی یار یہ اتنا پاورفل خاندان سے تعلق ہے، وہ اللہ کے نبی کا کچھ بگاڑ بھی نہیں سکتے تھے. تو بالکل ایسے ہی معاملہ حضرت شعیب علیہ السلام کا تھا کہ ان کا خاندان بڑا پاورفل تھا. تو یہ لوگ کہنے لگے اگر تم ایسے بیک گراؤنڈ سے تعلق نہ رکھتے، اگر تمہارا خاندان ایسا نہ ہوتا تو ہم تمہیں آدھا زمین میں دھسا کر اس قدر پتھر مارتے کہ تم مر جاتے، یعنی اتنا ذلیل کر کے تمہیں مارتے. لَرَجَمْنَاكَ وَمَا أَنْتَ عَلَيْنَا بِعَزِيزٍ. اور قوم کیا کہنے لگی، تیسرا جملہ دیکھو بڑا تکلیف والا، کہنے لگی ہماری نظر میں تو تمہاری کوئی عزت ہے ہی نہیں. وَمَا أَنْتَ عَلَيْنَا بِعَزِيزٍ، ہم تو تمہیں گنتے ہی نہیں ہیں. وَمَا أَنْتَ عَلَيْنَا بِعَزِيزٍ، ہمارے اوپر تمہاری چلنے والی نہیں ہے. یہ جو تم چلانے کی کوشش کر رہے ہو نا تو ہم تمہاری سننے والے نہیں ہیں، ہمارے اوپر تمہارا کوئی قدرت کوئی طاقت چلنے والی نہیں ہے. قال یا قوم ارہتی اعز علیکم من اللہ. تو حضرت شعیب کہنے لگے اے میری قوم کیا تم میرے خاندان سے زیادہ ڈرتی ہو اللہ کے مقابلے میں، یعنی اللہ سے زیادہ تم خاندان سے ڈرتے ہو. دیکھو کیسے لوگ تھے، کہنے لگے ارہتی اعز علیکم، تم میرے خاندان کو زیادہ عزت دیتے ہو من اللہ، اللہ کے مقابلے میں، یعنی میرے خاندان سے ڈرتے ہو مگر اللہ سے ڈرتے نہیں ہو. فرمانے لگے وَاتَّخَذْتُمُوهُ وَرَاءَكُمْ ظِهْرِيًّا، اور تم نے اللہ کو ایسے بھلایا کہ اللہ کو تم نے پیٹھ کے پیچھے ڈال دیا. پیٹھ کے پیچھے ڈال دیا مطلب بھلا دیا. وَاتَّخَذْتُمُوهُ وَرَاءَكُمْ ظِهْرِيًّا،
اور تم نے اللہ کو ایسے بھلایا کہ وہ بھولنا بھی بھول گئے. یعنی اللہ کو گنتی میں ہی نہیں لایا تم نے. ہمارا بھی ایسے معاملہ ہے, ہم میں کچھ مسلمانوں کا, ہم اللہ کو شمار ہی نہیں کرتے. دنیا والوں سے ڈر لگے, بیوی بچوں سے ڈر لگے, لیکن اللہ کا خیال ہے اللہ سے ڈر کر کچھ چھوڑ دے, یہ ہوتا نہیں ہے ہم سے. وَاتَّخَذْتُمُوهُ وَرَاءَكُمْ ظِهْرِيًّا, اور اللہ کو تو تم نے پیٹھ کے پیچھے ڈال دیا. إِنَّ رَبِّي بِمَا تَعْمَلُونَ مُحِيطٌ, سن لو یقیناً میرا پروردگار جو کچھ تم کرتے ہو وہ سب کچھ دیکھ رہا ہے, سن رہا ہے, سمجھ رہا ہے. اللہ کا علم اس سب کو گھیرے ہوئے ہے. یعنی اللہ کی ایسی نالج ہے تمہارے بارے میں, اللہ کا ایسا علم ہے, اور اللہ ایسی نظر رکھے ہوئے ہیں کہ اللہ چاروں طرف سے تمہیں دیکھ رہا ہے. اللہ کا دیکھنا چاروں طرف سے, اللہ نے چاروں طرف سے تمہارا احاطہ کیے ہوئے, محاصرہ کیے ہوئے, چاروں طرف سے اللہ نے تمہیں گھیرا ہوا ہے. یعنی سی سی ٹی وی فوٹیج ہوتا ہے نا, رائٹ سائڈ اگر اس کا ہم کر دے تو صرف رائٹ کا بتاتا ہے, وہ لیفٹ سائڈ کر دے تو صرف لیفٹ کا. لیکن اللہ بتا رہے ہیں کہ ہم تم پر ایسی نظر رکھے ہوئے ہیں کہ چاروں طرف سے ہر اینگل سے ہم تمہیں دیکھ رہے ہیں. تو حضرت شعیب یہی کہا کہ میرا پروردگار تمہیں ہر اینگل سے دیکھ رہا ہے. تو تم یہ مت سمجھو کہ تم بچ جاؤ گے, تمہیں ہمیشہ اپنے اعمال کا بھگتنا پڑے گا جو تم کر رہے ہو. اللہ تبارک و تعالی سے دعا ہے